تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے، تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میں بھی چوموں گا پیمبر، میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے، تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ آپ کے قدموں کے نیچے نرم پتھر ہو گئے، آپ کے قدموں کے نیچے نرم پتھر ہو گئے، آپ کے قدموں کے نیچے نرم پتھر ہو گئے۔ کیا کہوں اللہ اکبر پائے اقدس آپ کے، کیا کہوں اللہ اکبر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میں بھی چوموں گا پیمبر، میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے، تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ سست اور کمروں سواری تیز ہو جاتی وہیں، سست اور کمروں سواری تیز ہو جاتی وہیں، سست اور کمروں سواری تیز ہو جاتی وہیں۔ جب لگاتے ایک ٹھوکر پائے اقدس آپ کے، جب لگاتے ایک ٹھوکر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میں بھی چوموں گا پیمبر، میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے، تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ اس لیے مکہ مدینہ بن گئے دونوں حرم، اس لیے مکہ مدینہ بن گئے دونوں حرم، اس لیے مکہ مدینہ بن گئے دونوں حرم۔ آ گئے جب بندہ پرور پائے اقدس آپ کے، آ گئے جب بندہ پرور پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میں بھی چوموں گا پیمبر، میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے، تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میری قسمت بھی کھلے گی، میرے گھر بھی آئیں گے، میری قسمت بھی کھلے گی، میرے گھر بھی آئیں گے، میری قسمت بھی کھلے گی، میرے گھر بھی آئیں گے۔ دیکھوں گا میں زندگی بھر پائے اقدس آپ کے، دیکھوں گا میں زندگی بھر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میں بھی چوموں گا پیمبر، میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے، تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ پاک پائے مصطفیٰ کی کھائی قرآن قسم، خاک پائے مصطفیٰ کی کھائی قرآن قسم، خاک پائے مصطفیٰ کی کھائی قرآن قسم۔ طیب و طاہر منور پائے اقدس آپ کے، طیب و طاہر منور پائے اقدس آپ کے۔ تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے۔ میں بھی چوموں گا پیمبر،
منبر میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے کیا مکان گولا مکان تک چاپ ہے قدمین کی کیا مکان گولا مکان تک چاپ ہے قدمین کی کیا مکان گولا مکان تک چاپ ہے قدمین کی سدرا اور رف رف سے اوپر پائے اقدس آپ کے سدرا اور رف رف سے اوپر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے میں بھی چوموں گا پیمبر میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے حشر تک مٹتا نہیں گئے مٹ گیا جو آپ پر حشر تک مٹتا نہیں گئے مٹ گیا جو آپ پر حشر تک مٹتا نہیں گئے مٹ گیا جو آپ پر اے اجاگر تھام مٹ کر پائے اقدس آپ کے اے اجاگر تھام مٹ کر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے میں بھی چوموں گا پیمبر میں بھی چوموں گا پیمبر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے